سر گڈ ایوننگ سبھی کو ایر مدی السلام علیکم خوبصورت فکروں میں انڈین کرکٹ ٹرافان کے لیے میں حاجی جی سٹیڈیم کا گراؤنڈ میں اس پرکار کا کرکٹ ٹورنامنٹ کا نظارہ اس سمے تمام کی اپ کا سزا پاٹ ٹیم کمیا کے ساتھ پہلا میچ کا شروعات کریں گے جگوار 11 ورسس پوائزن 11 کے بیچ میں Stay tuned! Today, we will be the countdown beginning!